پاکستان میں اسلامک بینک کون سے ہیں اور ضرورت کے لیے کون سا اکاؤنٹ کھولنا چاہیے؟ رہنمائی فرمائیں. ہاں, جو اصل میں اسلامی بینک جو غیر سودی بینک ہیں, یہ مختلف اقسام کے ہوتے ہیں. بعض غیر سودی بینک تو وہ ہیں جن کو ہم فل فلیج اسلامی بینک کہتے ہیں, ان کی سودی برانچز بالکل بھی نہیں ہوتی اور تمام کی تمام برانچز وہ غیر سودی ہوتی ہیں. اس طرح کے پاکستان میں 4 سے 5 بینک ہیں. ان میں جو بڑے بینک ہیں وہ تو میزان بینک ہے, بینک اسلامی ہے, اور دبئی اسلامی ہے, اور البرکہ بینک ہے. اور اس کے علاوہ بعض ایسے بینک بھی ہیں جو جن کے ہاں پیرالل نظام چلتا ہے, ان کی بعض برانچز غیر سودی ہوتی ہیں اور بعض برانچز سودی ہوتی ہیں. ان دونوں کے نام بھی وہ الگ الگ انہوں نے رکھے ہوتے ہیں. اور ایک تیسرا نظام یہ چلتا ہے جس کو ہم ونڈو بینکنگ کہتے ہیں, کہ اس میں برانچز تو ساری ان کی سودی ہوتی ہیں, لیکن اس میں ایک کاؤنٹر صرف اس کے لیے, یعنی غیر سودی بینکاری کے لیے بنا دیا جاتا ہے. تو اس میں یہ ایک نظام ہے اوپر سے نیچے آ رہا ہے. اس میں زیادہ بہتر تو یہ ہے کہ جو فل فلیج ہیں ان کی طرف رجوع کیا جائے, اور ضرورت کے وقت سیونگ اکاؤنٹ جو ہوتے ہیں غیر سودی بینکوں میں وہ بھی رکھوائے جا سکتے ہیں, اور اگر ضرورت نہ ہو تو پھر کرنٹ پہ ہی گزارا کیا جائے.